یخرجون من الاجداث کانہم جراد منتشر، یہ اپنی قبروں سے ایسے نکل کر آئیں گے جیسے کہ ٹنڈی دل پھیلا ہوا. ظاہر بات ہے ایک ایک جگہ پر نوالوں کتنے کتنے لوگ جو ہیں وہ دفن ہیں. اب پورے 10,000 برس نسل انسانی زمین پر اگر رہی ہے یا ہو سکتا ہے اس سے بھی زیادہ ہو اللہ عالم، تو پھر یہ کہ آخر انسان جو نکلیں گے، جو بڑے بڑے شہر گنجان آباد علاقے تھے وہاں سے جو نکلیں گے ٹنڈی دل جراد المنتشر.